الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه أبو داود عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال: ما هذان اليومان؟ قال: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. قال: قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما، يوم الأضحى ويوم الفطر. تمام قسم کی تعریفات، ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی، بزرگی اس رب العالمین کے لیے ہے جس کی بڑائی بیان کرنے کے لیے، جس کی بزرگی بیان کرنے کے لیے، جس کی تعریف کے لیے ہم اس جگہ پر جمع ہوئے ہیں. بے شمار درود و سلام ہو انبیاء کرام کی جماعت پر، خصوصاً آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم حاضرین اور خواتین، زمانہ جاہلیت میں لوگ اپنی خوشیوں کے لیے اپنی مرضی سے انہوں نے کچھ ایام منتخب کیے تھے جن میں وہ خوشیاں منایا کرتے تھے اور کھیل کود کیا کرتے تھے، جن میں اللہ کی نافرمانیاں ہوتی تھیں، گناہ کے کام ہوتے تھے، شرک ہوا کرتے تھے، اور نہ جانے دوسرے کیسے کیسے معصیات ہوا کرتے تھے. پھر اللہ رب العالمین نے اس زمین پر روشنی کی ایک کرن بھیجی جس کے ذریعے دنیا والوں کو حق اور ہدایت کا راستہ دکھانا چاہا. تو جہاں اس دین نے، یعنی دین اسلام نے، مسلمانوں کو یا عمومی طور پر انسانوں کو صحیح عقیدہ، بہترین ایمان اور معاملات میں، اخلاق میں بہترین راہ کی رہنمائی کی، وہیں اسلام نے مسلمانوں کے لیے خوشی کے طور پر دو بہترین دن مقرر کیے جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قد ابدلکم اللہ بہما خیرا منہما، کہ تمہیں اللہ رب العالمین نے دو ایسے دن دیے جو ان دو دنوں سے بہت زیادہ بہتر ہیں. چنانچہ یہ دن جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہتر کہا، یہ دن جو ہمارے لیے خوشیوں کا دن ہے، جو ہمیں خوشی پہنچاتا ہے، اس دن کی شروعات سب سے بہتر عمل یعنی نماز کے ذریعے کی گئی. یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے، یا اس دن کا اس نماز کے ذریعے آغاز کیا جانا اس بات کی دلیل ہے کہ خوشیاں، سرور، فرحت اور مسرت صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کے ذریعے حاصل ہوگی.
یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی عبادت میں لگو, جس طرح اللہ رب العالمین نے تمہیں اس دن میں خوشی عطا کی ہے تمہاری پوری زندگیوں میں خوشی عطا کریں گے. یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جب تم خوشی کی تلاش میں نکلو, جب تمہیں سکون کی تلاش ہو, جب تمہیں آرام حاصل نہ ہو اور آرام کی طلب ہو, تو آؤ اللہ کی عبادت میں لگو, نماز میں لگو. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے بارے میں آپ جانتے ہیں, بیان کرنے کی حاجت نہیں ہے, کتنے صابر تھے. جب کوئی بہت بڑی بات آتی, بہت بڑی مصیبت آتی, تو فضع الی الصلاح, نماز کی طرف آتے. اور بلال رضی اللہ عنہ کو کہتے کہ اے بلال قم فارحنا بالصلاح, بلال کھڑے ہو, ہمیں نماز کے ذریعے آرام اور راحت سکون پہنچاؤ. کہتے کہ جو علت قرۃ عینی فی الصلاۃ, نماز کے اندر میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائی گئی ہے. جانتے ہیں کہ نماز کے اندر آنکھوں کی ٹھنڈک کیوں ہے, اور جانتے ہیں کہ نماز کے ذریعے راحت کیوں ملتی ہے, کیونکہ سب سے بڑی عبادت ہے. کیوں اس کے ذریعے راحت ملتی ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تحترقون تحترقون, تم جلتے رہتے ہو جلتے رہتے ہو. جب تم فجر پڑھتے ہو تو تمہاری جلن اور تپش ختم ہو جاتی ہے. اور ایک دوسری حدیث میں ہے کایوب آسم منادن عند حضرت کل صلاح, جب جب نماز کا وقت حاضر ہوتا ہے تب تب ایک آواز لگانے والا آواز لگاتا ہے, کہتا یا بنی آدم, لوگو قومو, کھڑے ہو, فاطفئوا, بجھاؤ اس آگ کو جس کو تم نے اپنے آپ پر, اپنی نفس پر جلایا ہے. ہم میں سے کتنے ہیں جنہوں نے دو نمازوں کے درمیان ایک نماز پڑھ لی اور پھر دوسری نماز پڑھنے کا بھی ارادہ ہے, اس کے درمیان ان کو یہ احساس ہوا ہو کہ ہم گناہوں کی آگ میں جل رہے ہیں. اور کتنے ہیں کہ جنہوں نے جب نماز پڑھی تو یہ احساس ہوا کہ جو جلن ہمیں پہلے بازاروں میں تھی, گھر میں تھی, راستے پر تھی, وہ جلن اب نماز کے پڑھنے کی وجہ سے ختم ہو گئی ہے. اگر جسم دنیا کی ظاہری آگ میں جلے تو جلن محسوس ہوتی ہے, اور یہ جسم جو گناہوں کی آگ میں جل رہا ہے اور جو آخرت میں جہنم کی آگ میں جلے گا, اس تپش کو اور اس جلن کو کون محسوس کرے گا؟ کہا گیا ایمان جو ایمان اس تپش اور اس جلن کو محسوس کرتا. یہ ایمان کی کمی ہے اور ایمان کے اندر گھاٹا ہے, نقص ہے. میرے بھائیو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جب ایک مسلمان نماز پڑھنے آتا ہے تو اس کے گناہ اس کی پیٹ, اس کے کاندھے پر لاد دیے جاتے ہیں, اور جب جب سجدہ کرتا ہے گناہ گرتے رہتے ہیں, جھڑتے رہتے ہیں. تو ایسا شخص جب نماز سے فارغ ہوگا تو جو جلن اس کی روح کو تھی, جس آگ میں وہ جل رہا تھا, یقیناً جب وہ آگ اس کی گردن سے گر گئی تو پھر تپش ختم ہے. اہتمام کریں سب سے بڑی عبادت نماز کا, ورنہ آج تو آپ کی روح جل رہی ہے, آپ محسوس کریں نہ کریں, قیامت کے دن اس کا احساس اللہ رب العالمین کروائیں گے. آج کا یہ دن ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ ہم جس طرح ابھی خوشی محسوس کر رہے ہیں, ہمارے کچھ بھائی ہیں جنہیں اللہ رب العالمین نے اتنا میسر نہیں کیا ہے کہ جن کے ذریعے وہ ہماری خوشی میں ہمارے ساتھ شریک ہو سکے, تو کہا کہ فَكُلُوا مِنْهَا, خود بھی کھاؤ, وَأَطْعِمُ الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ, اس کو بھی کھلاؤ جو مانگتا ہے اور اس کو بھی کھلاؤ جو نہیں مانگتا ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب الناس الى الله انفعهم, اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے بہتر شخص, سب سے پسندیدہ شخص وہ ہے جو لوگوں کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہے. وافضل الاعمال الى الله, سب سے بہترین عمل یہ ہے کہ آپ کسی مسلمان کے دل میں خوشی کو داخل کیجئے. کیسے؟ کوئی مصیبت والا ہے, اس سے مصیبت کو دور کیجئے, بھوکا ہے کھانا کھلائیے, کوئی قرض دار ہے اس کو پیسے دے کر قرض ادا کیجئے اس کا, تاکہ اس شخص کے دل میں خوشی داخل ہو. آج معاملہ برعکس ہے,
میرے بھائیو بہترین شخص بنے, یہ پیغام آج ہمیں ملتا ہے. کب؟ جب ہم تقسیم کریں گے گوشت اور سب ہمارے ساتھ آج خوشی میں شامل ہوں گے. آج سب کے گھر میں بہترین کھانا بنے گا, آج کوئی بھی اچھے کھانوں سے محروم نہیں رہے گا. وہیں ہمیں یہ لازماً یاد رکھنا چاہیے کہ عبادت اور خصوصاً قربانی نہ غیر اللہ کے لیے ہو اور نہ ہی کسی کو دکھانے کے لیے ہو, اور نہ ہی ریا کے لیے ہو, نہ ہی سما کے لیے ہو, نہ ہی کسی پر برتری جتانے کے لیے ہو. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ابن عباس رضی اللہ عنہما منقول کرتے ہیں, کہتے ہیں نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اکل طعام, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے اس شخص کے کھانے سے یا اس شخص کے کھانا کھانے سے جو شخص ایک دوسرے پر فخر کرنے کے لیے عبادت کرتا ہے یا ذبح کرتا ہے. ابو داؤد کی حدیث ہے. تو ایسا ذبیحہ کس فائدے کا جس ذبیحے کے کھانے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع کیا. میں قربانی کے بعض احکام ذبح کے آپ کو بتا کر اپنی باتیں مکمل کرتا ہوں. قربانی کے لیے ضروری ہے کہ جانور عیب سے پاک ہو, اور چار قسم کے عیب ہیں کہ مکمل طریقے کا کانا نہیں ہو, اسی طرح سے بیمار بہت زیادہ بیمار نہیں ہو, اسی طرح سے ایسا لنگڑا نہیں ہو جو چلنے کی طاقت نہیں رکھے, اور اتنا کمزور نہیں ہو کہ اس کے اندر گوشت ہی نہیں ہو. تو ایسے جانور قربانی میں کافی نہیں ہوں گے. اگر سینگ ٹوٹا ہوا ہو, کان کٹا ہوا ہو, یا پھر اور کوئی دوسرا عیب ہو تو جانور جائز ہے اس کی قربانی, لیکن بہتر یہ ہے کہ اس کو بدل لیا جائے. اسی طرح سے اگر کسی شخص نے جانور خریدا اور خریدنے کے بعد عیب آ گیا تو زبیر ابن العوام رضی اللہ عنہ کا فتویٰ ہے کہ ایسا جانور جائز ہے قربانی میں, اور اس کی سند صحیح ہے. اگر کسی نے جانور خریدا اور جانور گم ہو گیا تو کوئی حرج نہیں ہے, ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اس کا فتویٰ دیا ہے اور اس کی سند صحیح ہے. جانور کو ذبح کرنے کے لیے جانور کا حلق, یعنی جہاں پر اس کو ذبح کریں گے اس کو قبلہ رخ کریں گے اور خود بھی قبلہ رخ ہوں گے. جانور کو قبلہ رخ کرنے کی دلیل ابو داؤد میں ہے, اور خود کے قبلہ رخ ہونے کے لیے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کا فتویٰ ہے, اور اس کی سند بھی صحیح ہے. تو خود بھی قبلہ رخ ہوں گے اور جانور کے حلقوم کو حلق کو قبلہ رخ کریں گے. مثال کے طور پہ یہ جانور کا سر ہے اور اس طرف پاؤں ہے, تو جانور کو اس طرح سے لٹائیں گے اور ہم اس سائڈ کھڑے ہوں گے جانور کے پیچھے, یعنی قبلے کے پیچھے سائڈ میں, اور اس کے بعد ذبح کریں گے. یہ چند ایک مختصر آداب تھے جو قربانی کے سلسلے میں تھے. اور بہتر یہ ہے کہ جب آدمی عیدگاہ آئے تو اسلامی امور کا خیال رکھے, اور جب نکلے تو اسلامی امور کا خیال رکھے. اسلامی امور میں سے یہ ہے کہ آدمی جب نماز پڑھنے کے لیے آیا ہے تو اس طرح سے نکلے جیسے نماز پڑھ کے نکل رہا ہے, اس طرح سے نہیں جیسے کہ بازار سے نکل رہا ہے. عورتیں بھی ساتھ میں شامل ہیں اور مرد حضرات بھی ساتھ میں شامل ہیں. تو اپنے آپ کو ایک نمازی کی طرح باہر نکالیں, اس طرح نہیں جس طرح عام لوگ بازار میں داخل ہوتے ہیں. ابھی پہلے عورتیں نکلیں گی, اس کے بعد ہم لوگ نکلیں گے. تو یہ چند ایک ضروری باتیں تھیں جو آج کے تعلق سے تھیں. آپ نے کچھ کہا تھا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کی ہر طرح کی عبادات قبول کرے, اور ابھی ہم جو عبادت پیش کرنے جا رہے ہیں اللہ رب العالمین اس کو ریاکاری دکھاوے سے بچائے, اللہ رب العالمین اس کو شرف قبولیت بخشے. ہم میں سے جو بیمار ہے اللہ رب العالمین انہیں شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. ہم میں جن بھائیوں کو پریشانی ہے, جنہیں جاب نہیں ہے, تجارت نہیں ہے, اللہ رب العالمین ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں میں اتحاد و اتفاق دے. اللہ رب العالمین ہمیں ہر طرح کے شر سے محفوظ رکھے, ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم اپنے ذریعے سے, اپنی ذات سے کسی دوسرے کو تکلیف نہ پہنچائے, اپنی عبادات کو اس بات کا ذریعہ نہ بنائیں, یا اپنی عبادات کے ذریعے یہ نہ دکھائیں کہ ہماری عبادتیں دوسروں کو تکلیف پہنچانے کے لیے ہیں. ہم اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ صفائی اور ستھرائی
ایمان میں سے ہے، ایمان کا ایک حصہ ہے۔ جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا یہ بھی ایمان کا حصہ ہے، تو صفائی اور ستھرائی کو رکھنا یہ بھی ایمان کا حصہ ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم۔ آپ تمام لوگوں کو میری جانب سے اور شہری جمعیت کی جانب سے بہت بہت عید کی مبارکباد ہو۔ اللہ رب العالمین یہ خوشی کا دن ہمیشہ لائے اور اس کو ہمارے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔